बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जमशेद अंसारी। नाजरीन, लेटेस्ट डेवलपमेंट्स बहुत सारी हैं और मेरी हमेशा ये कोशिश होती है कि लेटेस्ट डेवलपमेंट्स पे आपसे बात हो, लेकिन साथ ही साथ मेरी ये भी कोशिश होती है कि पाकिस्तान की जो सियासी तारीख़ के चंद किरदार हैं, जो चंद मोहरे हैं और जिन्होंने पाकिस्तान को इस नहज तक पहुंचाया है, उनके चेहरों से भी नकाब हटाया जाए। क्योंकि आप देख रहे हैं कि गुज़श्ता 2-3 माह से, बल्कि जब से इमरान खान साहब की हुकूमत आई है, तो बहुत सारे तज्ज़ियाकार इस बात की कोशिश कर रहे हैं और वो ये सुहाने ख्वाब देख रहे हैं मुसलसल कि माजी के जो 10, 15, 20 जो सियासतदान हैं, जो बड़े नाम हैं, ठीक है, तो वो दोबारा बरसर इक़्तिदार आ जाए और वो, क्योंकि वही इस मुल्क के मसाइल का हल है और उन्हीं के पास इन मसाइल का इलाज मौजूद है। तो इसलिए आप देख लीजिए कि लेटेस्ट डेवलपमेंट के साथ साथ मैं माजी के उन किरदारों के हवाले से भी बात करता हूं और उनके जो कारहाय नुमाया है वो आप लोगों की खिदमत में हमेशा पेश करता रहता हूं। और इस तमाम तर का मकसद ये होता है कि पाकिस्तान के अवाम को ये जो चंद लोग गुमराह कर रहे हैं वो मुस्तक़बिल करीब में या मुस्तक़बिल बईद में दोबारा वो अपने इस मुहिम जोई में कामयाब ना हो। और इन तमाम तर मालूज़ात का मकसद ये भी होता है कि अब माजी के जो लोग हैं वो पाकिस्तान के लिए कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है, और उनके कई कारनामे मैंने आप लोगों की खिदमत में कई दर्जनों वीडियोज़ में पेश किए हैं। आज एक ऐसी शख्सियत से आपका तारुफ़ कराते हैं कि जिनको कई बड़े बड़े जो तज्ज़ियाकार, जो सोकाल तज्ज़ियाकार हैं, वो एक बार फिर हीरो के रूप में पेश कर रहे हैं। और आप लोगों ने देखा कि जब आज़ादी मार्च आया तो उसमें भी कई लोगों ने उनके वर्दियों में मलबूस होकर अपनी ख्वाहिशात का इजहार करना शुरू कर दिया था। आज मेरे पास कॉलम मौजूद है, मैं जल्दी जल्दी आप लोगों के सामने उनसे ही चंद पॉइंट्स आप लोगों की खिदमत में पेश कर देता हूं। और ये कॉलम है जो बहुत सीनियर सहाफ़ी हैं, तकरीबन 48, 49 ईयर्स, 50 ईयर्स से वो इस शोबा सहाफ़त से मुंसलिक हैं, शाहीन साबाही साहब का। तो वो लिखते हैं कि 1970 में जनरल याह्या खान ने इलेक्शन का ऐलान किया तो तकरीबन पूरे साल ही खुद से इलेक्शन कैंपेन जारी रही, यानी इलेक्शन कैंपेन जारी रही। तो शाहीन साबाही साहब लिखते हैं कि इन दिनों मैं पेशावर में खबर रसाई एजेंसी PPI का नुमाइंदा था और मेरा दफ्तर खैबर बाज़ार के शुरू में हबीब होटल के सामने बिल्डिंग में पहली मंजिल पर था और बराबर वाला दफ्तर नवाया वक्त अखबार का था। खैर, इस इलेक्शन मुहिम में एक 16 साल का नौजवान, जिसके चेहरे पर अभी पूरी दाढ़ी भी नहीं आई थी, अक्सर अपने वालिद का सियासी बयान या किसी सियासी या तकरीर का मतन लेकर मेरे दफ्तर आता था। 16 साल का जवान मेरे दफ्तर आता था, अपने वालिद के जो बयानात होते थे, तकारीर होती थी, ठीक है, और ख़ामोशी से खड़ा होकर इंतज़ार करता था कि मैं अगर फ़ोन पर या टाइप करने में मसरूफ़ हूँ तो उसकी तरफ तवज्जो दूँ। उसका नाम जनाब था फजलुर रहमान था और वो मौलाना मुफ्ती महमूद का फ़र्जंद था, ठीक है। मौलाना मुफ्ती महमूद से अक्सर मुलाकात होती थी क्योंकि उनका दफ्तर मशहूर नमक मंडी के पास मेरे दफ्तर से 1 मील दूर था। वो जब भी पेशावर आते वही क़याम करते और फजलुर रहमान अकोड़ा खटक के दारुल हकानिया में तालीम हासिल कर रहे थे। ये तो यानी कि शाहीन साबाही साहब के दफ्तर में आके वो मतन ठीक करते वालिद साहब की तकरीर का और शाहीन साबाही के ज़रिए ही ठीक करते थे। खैर, फिर इलेक्शन गुजर गया और कोई 1 साल बाद ही यानी मार्च 1972 में मौलाना मुफ्ती महमूद वज़ीर आला सरहद बन गए और फजल रहमान साहब को 19-20 साल की उम्र में ही ईमान इक़्तिदार को अंदर से देखने का मौका मिल गया और वह अपनी इस कच्ची उम्र से ही इक़्तिदार के दीवाने हो गए, मगर उनकी गड़बड़ करने की आदत नहीं गई। 19-20 साल की उम्र में ही मौलाना फजल रहमान साहब ने इक़्तिदार के ऐवानों को देखना शुरू कर दिया और उनके अंदर वो जो लस्ट है और जो लालच है इक़्तिदार के ऐवानों तक पहुंचने के लिए, 1972 से ही वो उनके अंदर जो है ना जागुज़ी होना शुरू हो गई। अच्छा, वो गड़बड़ किस किस्म की थी नाज़रीन, ये मुझे तफसील से मालूम है, मगर क्योंकि वक्त और जगह कम है, सिर्फ एक इक़्तिबास यहाँ पेश करता हूँ जो 9 फरवरी 2012 को नवाए वक्त में डॉक्टर अजमल नियाज़ी ने लिखा। मौलाना अब्दुल सत्तार नियाज़ी मुफ्ती महमूद से मिलने गए। एक नौजवान बार बार कमरे में दाखिल होता और मुफ्ती साहब उसे भगा देते। मौलाना अब्दुल सत्तार नियाज़ी मुफ्ती महमूद से मिलने जाते हैं
اور ملاقات ہوتی ہے دونوں کے درمیان، مفتی محمود اور مولانا عبدالستار نیازی کے درمیان. تو ایک نوجوان بار بار کمرے میں داخل ہو رہے ہیں اور مفتی صاحب انہیں بار بار واپس بھیج دیتے ہیں، بھگا دیتے ہیں. مولانا عبدالستار نیازی نے پوچھ لیا کہ مفتی صاحب یہ کون ہے؟ انہوں نے فرمایا یہ میرا بیٹا فضل الرحمان ہے اور یہ پیسے لے کر میرے خلاف مخبری کرتا ہے، پیسے لے کر میرے خلاف مخبری کرتا ہے. اب اس یہ واقعہ نقل کیا گیا ہے شاہین صبائی صاحب نے اور ڈاکٹر اجمل نیازی صاحب نے. اس کے علاوہ بہت سارے لوگوں نے بھی اس پہ کتابوں میں بھی یہ واقعہ لکھا ہوا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب پیسے لے کے اپنے والد صاحب کی مخبری کرتے تھے. تو 20 سال کی عمر میں وزیر اعلیٰ کے گھر رہنے والے فضل الرحمان کی ساری سیاست پھر ایسی تگ و دو میں رہی کہ حکومت چاہے کسی کی ہو، فوجیوں کی یا سیاستدانوں کی، ان کو حکومت کے اندر ہی رہنا ہے. بس وہ بمثل مچھلی کے ہے کہ وہ جو مچھلی بغیر پانی کے نہیں رہ سکتی، مولانا فضل الرحمان صاحب بغیر اقتدار کے نہیں رہ سکتے. پھر جب وہ جمعیت کے لیڈر بن گئے اور ان کی پارٹی کو سرحد اور بلوچستان میں بھی سیٹیں ملنے لگی تو وہ دین سے زیادہ دنیا کی مزیدار زندگی کے ہی خواہش مند رہنے لگے. کبھی کسی پارٹی کے ساتھ مل گئے، کبھی فوج سے لڑائی کی اور کوئی فوج کے ساتھ مل کر حکومت ملائی. یعنی یہ سب دکھاوا، کبھی فوج کے خلاف ہو گئے، کبھی سیاست، یہ اور جو بھی ہمیشہ مفاہمتی سیاست کی اور اپنی پارٹی اور خاندان کو بے انتہا فائدے پہنچاتے رہے. ٹھیک ہے، اب آگے چلے ناظرین. یہ تو انہوں نے بتا دیا، تو اب کیا ہو گیا؟ اب کیا ایسا ہو گیا آخر کہ مولانا فضل الرحمان صاحب فوجی حکمرانوں کے دور میں بھی، پر مشرف صاحب کے دور میں بھی دیکھیں کے پی میں ان کی حکومت تھی، اور اس کے علاوہ تمام سیاسی خاندانوں کے دسترخوانوں میں ان کا ہمیشہ ہاتھ رہا ہے. اگر 4-5 ہاتھ کسی اور کے ہوں تو مولانا فضل الرحمان صاحب کا بڑا ہاتھ اس دسترخوان میں ضرور رہا ہے. تو اب عمران خان صاحب کے آنے کے بعد شاہین صبائی صاحب بھی لکھتے ہیں کہ کیا ایسا ہو گیا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب اس قدر تڑپ رہے اور مفاہمتی سیاست کو انہوں نے ایک سائیڈ پہ رکھ دیا ہے کہ مولانا کے تمام سیاست عمران خان صاحب کے سامنے ڈھیر ہو گئی اور وہ انقلاب کا جھنڈا لے کر نکل کھڑے ہوئے. فرق ہوا کیا ہے کہ عمران خان نے ان کے سیاسی قلعے پہ ایسی یلغار کی کہ ان کو کے پی کے کی سیاست سے ہی باہر نکال پھینک دیا. یعنی ان کے قلعے پہ عمران خان صاحب نے اتنا مضبوط حملہ کر دیا کہ وہ اس قلعے سے ہی باہر نکل گئے کے پی کے کی سیاست ہے. اب وہ نہ وہ خود کہیں کے رہے اور نہ کوئی ان کا پوچھنے والا رہا. ٹھیک ہے، ان کے پاس ایک ہی بڑا مضبوط سیاسی کارڈ تھا اور وہ ان کے طالبان سے روابط اور دوستیاں تھیں، کیونکہ طالبان کے اکثر لیڈر اکوڑا خٹک کے دارالعلوم حقانیہ میں پڑے ہوئے تھے اور مولانا پاکستانی حکومت اور باقی دنیا کے لیے ایک اہم رابطہ کار کی حیثیت رکھتے تھے. اس کو انہوں نے استعمال بھی کیا، مگر عمران خان کے آنے کے بعد حالات کے رخ نے وہ کارڈ بھی ناکارہ کر دیا. اب طالبان خود امریکہ سے براہ راست بات کرتے ہیں تو مولانا درمیان سے غائب ہو گئے. عمران خان کے الیکشن جیتنے کے بعد مولانا اتنے غصے میں تھے کہ وہ اپنی سیاسی چالیں اور پرانی گڑبڑ جو ہے وہ بھول گئے. ٹھیک ہے، اب آگے چلتے ہیں ناظرین. آخری پیراگراف ہے ان کے بیانات تو اب میڈیا میں رپورٹ کرنے اور دکھانے یا سنانے کے قابل بھی نہیں رہے. کسی نے ان کو دھرنے سے پہلے کوئی خواب دکھا دیے تو وہ لشکر کشی کر بیٹھے، مگر اس کو پر کرنے والوں نے پانی ڈال کر اور دانہ ڈال کر ٹھنڈا کر دیا. ٹھیک ہے، اور اس دوران ان کے ساتھ باقی بڑی پارٹیاں بھی ہاتھ کر گئی. ان کو آگے لگا کر پیچھے سے نون اور پیپلز پارٹی نے اپنے اکثر الو سیدھے کر لیے اور مولانا کو بول بچن کے بلاوے میں ہی پھنسائے رکھا. ٹھیک ہے، اور اتنے زیرک سیاستدان سمجھے جانے والے جن کو حامد میر جو ہے نا، پاکستانی سیاستدانوں میں حامد میر صاحب جو ہے وہ کہتے ہیں کہ جو ہے نا مولانا فضل الرحمان پی ایچ ڈی ہے، پی ایچ ڈی کا لقب پاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس دفعہ مار کھا گیا اور وہ بھی عمران خان کے ہاتھوں. کہاں وہ خواب کے وزیر اعظم بننے کی خواہش اور صدر کا الیکشن لڑنے کی تگودو، اور کہاں یہ دن کہ نون لیگ اور زرداری بھی بیچ دریا میں چھوڑ کر یہ جا اور وہ جا. تو اب مولانا کی سیاست کہاں کڑی ہے؟ عمران خان سے ہاتھ ملانا تو شاید
ان کے لیے اب ممکن ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک پورا ایک پینورامک اسکیچنگ پریزنٹیشن ہے ان کی سیاست کے حوالے سے، اور یہ ضروری تھا اپنے لوگوں کے سامنے وقتاً فوقتاً میں لیٹسٹ ڈیولپمنٹ کے ساتھ اس قسم کے جو ان کے کارنامے ہیں، ان لوگوں کے جو اصل سیاسی چہرے ہیں وہ بھی آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کرتا رہتا ہوں، سیاسی شعور، تاکہ ہمارے عوام کا الحمدللہ اب تو کافی بیدار ہو چکا ہے، مزید بیدار ہو، اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اب ماضی کے حکمران آ جائیں اور یہ حالات سنبھال دیں، تو یہ انہی کا کیا درا ہے۔ یہ حالات 2 سالوں میں خراب نہیں ہو سکتے۔ شاہین صاحب بھائی صاحب کا بہت بہترین کمپریہنسو آرٹیکل تھا، تو وہ میں نے آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کر دیا۔ اس موضوع پہ ناظرین مزید بھی بات ہوتی رہے گی۔ آپ سب لوگ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی دعاؤں میں خصوصی طور پہ یاد رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر و پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔